الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. ابھی میں نے آپ کے سامنے سورۃ القلم کی آیت نمبر 4 کی تلاوت کی ہے. چھوٹی سی آیت ہے، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. ابھی میں نے آپ کے سامنے سورۃ القلم کی آیت نمبر 4 کی تلاوت کی ہے. چھوٹی سی آیت ہے، وإنك لعلى خلق عظيم. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین. اما بعد، قال اللہ تبارک و تعالی: وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. ابھی میں نے آپ کے سامنے سورۃ القلم کی آیت نمبر 4 کی تلاوت کی ہے. چھوٹی سی آیت ہے، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. ابھی میں نے آپ کے سامنے سورۃ القلم کی آیت نمبر 4 کی تلاوت کی ہے. چھوٹی سی آیت ہے، وإنك لعلى خلق عظيم. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین. اما بعد، قال اللہ تبارک و تعالی: وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. ابھی میں نے آپ کے سامنے سورۃ القلم کی آیت نمبر 4 کی تلاوت کی ہے. چھوٹی سی آیت ہے، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. ابھی میں نے آپ کے سامنے سورۃ القلم کی آیت نمبر 4 کی تلاوت کی ہے. چھوٹی سی آیت ہے، وإنك لعلى خلق عظيم. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین. اما بعد، قال اللہ تبارک و تعالی: وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. ابھی میں نے آپ کے سامنے سورۃ القلم کی آیت نمبر 4 کی تلاوت کی ہے. چھوٹی سی آیت ہے، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. اس
آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے